السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اج اتھے بارش ہونی بھی سی ڈڈیا. میں چلو تسیں دساں گا اتھے ڈڈیا بھی موسم بہت چنگا ہے. میں چلو اج تسیں ایک ویڈیو دسنے بنانے ہیں. چلو تسیں تکو تکو اس لیے اتھے بارش ہونی تھی بہت زیادہ. میں چلو تسیں یہ دسی ہے نا اتھے جی بارش ہونی پی ہے. یہ دیکھی سکنے ہو یہ جناب سارا کاج پبلک اسکول ہے. تو اس رہی ہے یہ سن تک سکنے. بارش بھی لگی ہوئی نا گنیاں پینی پیا. میں چلو نال تسیں دسی ہے یہ دیکھی سکنے جناب. واہ.